بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں ہوں رابعہ عثمان اور آپ سب کو السلام علیکم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر مبارک چھاسی سال ہو چکی تھی مگر پھر بھی اولاد کی نعمت سے محروم تھے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی اے میرے رب مجھے نیک اور صالح بیٹا عطا فرما یہ دعا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوئی آپ کی دوسری بیوی حضرت حاجرہ علیہ السلام کے بطن سے آپ کو حضرت اسماعیل کی خوشخبری سنا دی گئی عبرانی زبان میں اسماعیل کا تلفظ شمائل ہے کیونکہ اولاد کے متعلق آپ کی دعا سن لی گئی اس لیے آپ کا نام اسماعیل رکھا گیا حضرت سارہ رضی اللہ عنہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی تھیں اس لیے حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی خبر ان پر شاک گزری اس لیے انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اصرار کیا کہ حضرت حاجرہ اور ان کے بیٹے کو یہاں سے دور کر دو یہ لوگ میری نگاہ کے سامنے نہ رہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ بات بہت ناگوار گزری مگر بارگاہ الٰہی سے جب حکم ہوا کہ حضرت حاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کو عرب کے ریگستان میں چھوڑ دیا جائے حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اسی جگہ لے گئے جہاں آج کعبہ ہے اس زمانے میں یہ جگہ بالکل آباد تھی ایک تھیلی کھجور اور ایک مشکیزہ پانی کا چھوڑ کر آپ جب جانے لگے تو بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ آپ ہمیں اس بیابان میں چھوڑ کر کہاں چلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خاموشی پر حضرت حاجرہ نے پوچھا کیا یہ میرے رب کے حکم سے ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہاں میں جواب دیا تب بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں جانے دیا اور فرمایا ہمارے لیے اللہ کافی ہے ابراہیم علیہ السلام جب چلتے چلتے ایسی جگہ پہنچے کہ دونوں ماں بیٹا نگاہوں سے اوجل ہو گئے تو آپ نے اپنے دونوں ہاتھ بلند کرے اور اللہ کے حضور عرض کیا اے میرے رب میں نے اپنی اولاد تیرے گھر کے پاس ایسی جگہ لابس آئی ہے جہاں کوئی کھیتی نہیں اے رب لوگوں کے دل ان کی طرف جھکا دے اور اپنے فضل سے ان کو روزی عطا فرما تاکہ یہ شکر کرے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند روز تک مشکیزے سے پانی پیتی رہیں اور کھجوروں سے گزارا کرتی رہیں اور جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دودھ پلاتی رہیں جب پانی اور کھجوریں ختم ہو گئیں تو وہ پریشان ہو گئیں کیونکہ وہ خود بھوکی تھیں اس لیے دودھ بھی نہ آتا تھا اور بچے نے بھوک اور پیاس سے رونا شروع کر دیا بچے کی بے چینی دیکھ کر حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کی تلاش شروع کر دی اور وہ صفا کی پہاڑی پر چڑھیں کہ شاید کوئی اللہ کا بندہ نظر آ جائے یا کہیں سے پانی مل جائے مگر کچھ نظر نہ آیا پھر وہ واپس وادی میں آ گئی اور پھر وہ دوسری پہاڑی مروہ پہ چڑھیں کہ شاید پانی نظر آ جائے اس طرح آپ نے سات چکر لگائے ممتہ کا یہ جذبہ اللہ تعالیٰ کے یہاں ایسا مقبول ہوا کہ بیت اللہ کی زیارت کے لیے آنے والے ہر فرد کے لیے اللہ نے اسے لازم قرار دے دیا کہ حضرت حاجرہ کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے صفا اور مروہ کے پہاڑوں کی سعی کی جائے اس جستجو پر مشتمل عمل کی مقبولیت کا ایک اشارہ یہ بھی تھا کہ ساتویں چکر میں حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بچے کے پاس واپس آئیں تو دیکھا کہ جس جگہ حضرت اسماعیل علیہ السلام روتے ہوئے ایڑھیاں رگڑ رہے تھے وہاں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا ہے اور وہ چشمہ آج بھی موجود ہے اور ہم سب اسے آب زمزم کے نام سے جانتے ہیں ہزاروں سال گزرنے کے بعد بھی چشمے کا پانی اسی طرح جاری ہے اللہ تعالیٰ نے اس میں مخلوق کے لیے شفا رکھی ہے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ موجزہ دیکھ کر حد خوش ہوئیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اس کے بعد آپ نے بچے کو پانی پلایا اور خود بھی پیا اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ نازل ہوا اور وعید سنائی اے حاجرہ آپ خوف زدہ نہ ہوں اور نہ ہی غمگین ہو کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور اس بچے کو ضائع ہونے نہیں دے گا کیونکہ یہ اللہ کا گھر یعنی مقام بیت اللہ ہے جسے اس بچے اور اس کے باپ ابراہیم نے تعمیر کرنا ہے کچھ عرصے بعد بن جرہ نام کا ایک قبیلہ پانی کی فراوانی دیکھ کر حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجازت سے یہاں آ کر آباد ہو گیا حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بچپن اسی قبیلے کے افراد کے ساتھ گزرا ابھی حضرت اسماعیل علیہ السلام بچے ہی تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے لختی جگر کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں آپ علیہ السلام نے مسلسل تین راتیں ایک ہی طرح کا خواب دیکھا لہٰذا آپ کو یقین ہو گیا کہ یہ خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کا ارادہ فرمایا اور اپنا تمام خواب اپنے بیٹے کو سنایا اور پھر اسماعیل علیہ السلام سے پوچھا کہ میرے بیٹے میں اپنے خواب کے پیش نظر تجھے اللہ کی راہ میں قربان کرنا چاہتا ہوں بتا تیری کیا رائے ہے اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے انتہائی تحمل کے ساتھ فرمایا بابا جان آپ اللہ کے نبی اور اس کے برگزیدہ بندوں میں سے ہیں آپ بے فکر ہو کر اللہ کے حکم کی تعمیل کریں انشاءاللہ آپ مجھے صبر والا پائیں گے چنانچہ یہ دونوں اللہ کے بندے اللہ کے حکم کی تعمیل کے لیے گھر سے نکل کھڑے ہوئے روایت میں آتا ہے کہ ابلیس نے انہیں ناکام بنانے کے لیے کئی طریقے اپنائے سب سے پہلے وہ بی بی ہاجرہ کے پاس پہنچا اور انہیں بتایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے چل پڑے ہیں اس پر بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اسماعیل میری اکلوتی اولاد ہے ابراہیم ایسا نہیں کر سکتے پھر ابلیس نے کہا کہ وہ اللہ کے حکم کے مطابق کر رہے ہیں تو بی بی ہاجرہ نے فرمایا اگر یہ میرے خالق کی رضا ہے تو میں اس پر راضی ہوں جب یہاں ابلیس کے سارے وار ناکام ہو گئے تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اکسانے کا کام کیا اور ان کے دل میں باپ کی شفقت کو ابھارنے لگا اور کہا اے ابراہیم اسماعیل آپ کی اکلوتی اولاد ہے آپ عمر رسیدہ ہیں اور انہی سے آپ کی نسل ہے یہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا مجھے میرا بیٹا اللہ نے دیا ہے یہ میرے پاس اللہ کی امانت ہے میں اس کے حکم پر راضی ہوں ہم اس کے فرما بردار ہیں آپ کے جواب سے ابلیس کو سخت مایوسی ہوئی لیکن اس نے آپ کو بہکانے کی ناکام کوشش جاری رکھی حتیٰ کہ اس نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی بہکایا لیکن وہ بھی اپنے مقصد پر ڈٹے رہے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے رب کی رضا میں راضی ہوں میرے رب نے میرے بابا کو خواب میں میری قربانی کا حکم دیا ہے اور انبیاء اکرام کے خواب سچے ہوتے ہیں ابلیس نے انہیں تین مرتبہ قربان جانے سے روکنے کی کوشش کی اور تینوں مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ابلیس کو کنکر مارے اور اسے کامیاب نہ ہونے دیا یہی وہ سنت ہے جسے ہر سال حجاج اکرام دہراتے ہیں اور یہ سنت رمی کہلاتی ہے آخر کار حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام قربان گاہ تک پہنچے تب کائنات نے وہ منظر دیکھا جو اس سے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا اور شاید قیامت تک نہ دیکھ پائے گا تب ہی حضرت اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں بابا جان آپ میرے دونوں ہاتھ اور پاؤں باندھ دیں تاکہ چھری چلاتے وقت آپ کو کوئی مشکل نہ ہو بابا جان آپ مجھے زمین پر منہ کے بل لٹانا اور میرا چہرہ زمین کی طرف ہو اگر میرا چہرہ آپ کی طرف ہوا تو کہیں آپ کو مجھ پر ترس نہ آ جائے اور آپ مجھے زباہ نہ کر سکیں بابا جان اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں اور ذبح کرنے کے بعد میرا کرتا میری والدہ کو دے دینا تاکہ انہیں صبر آ جائے باپ نے بیٹے کی بات پر عمل کیا بیٹے کا ماتھا چوما ہاتھ باندھے اور زمین پر منہ کے بل لٹا دیا اور چھری چلا دی لیکن چھری نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو نہ کاٹا کیونکہ اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خوب زور لگا کر چھری چلائی مگر چھری تھی کہ چلنے کا نام ہی نہیں لیتی تھی ابراہیم علیہ السلام چھری سے فرماتے ہیں اے چھری تو کیوں نہیں چلتی میرے اسماعیل کا گلا تو بہت نازک ہے تو کیوں نہیں چلتی تب اللہ تعالیٰ عرش پر حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرماتے ہیں کہ اے جبرائیل جاؤ اور جنت سے مینڈھا لے جاؤ میرا خلیل پیچھے نہیں ہٹے گا جاؤ اور اس کی قربانی کرو تب حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے مینڈھا لے کر جاتے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑی کے نیچے سے ہٹایا اور مینڈھا رکھ دیا تب چھوڑی کو چلنے کی اجازت ملی اور چھوڑی چل گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں پر گرم خون لگا بے ساختہ آپ کی زبان سے نکلا اللہ اکبر یا اللہ تیرا شکر ہے مگر جب آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو دیکھا حضرت اسماعیل علیہ السلام صحیح سلامت ایک پتھر پر بیٹھے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تاب داری اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی فرماورداری بارگاہ الٰہی میں قبول ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح ہونے سے بچا لیا اور ان کی جگہ جس جانور کی قربانی دی گئی روایت میں آتا ہے کہ وہ جنت سے لایا گیا ایک مینا تھا یہی وہ قربانی تھی جس کو تا قیامت امت مسلمہ کے لیے عملی نمونہ بنا دیا گیا ہے اس واقعے کا ذکر قرآن پاک میں اس طرح بیان فرمایا ہے اور ہم نے اسے پکارا یوں اے ابراہیم تو نے سچ کر دکھایا خواب یوں ہم دیتے ہیں بدلہ نیکی کرنے والوں کو میرے پیارے بہن بھائیوں اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو اسے لائک اور شیئر کریں اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل پریس کر دیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے اللہ ہم سب کے گھروں کو خیر و آباد رکھے اور برکت سے بھر دے اور ہمیں نیک عمال کرنے کی توفیق دے آمین رابعہ عثمان کو دیں اجازت اللہ حافظ